ऐसे चलने को भाई साहब चलो سب کے لبوں پر بس ایک ہی جملہ ہوگا والیہ
جگہ ہر باب اللہ یہ رونے کا وقت ہے اور آپ رونے کے لیے آمادہ ہیں. یاد کیجیے وہ وقت, ابھی تو میں نے مسائب شروع نہیں کیا مگر یہ آوازیں گریا کیوں بلند ہو گئی, یہ آنکھوں سے آنسو کیوں جاری ہو گئے, یہ سینے پہ ہاتھ اداداروں نے کیوں رکھ لیا, یہ رونے کی تیاری کیوں کر رہے ہیں. آپ نے صرف سنا ہے کہ یہ صبح ضربت ہے جس میں میرے مولا کے سر پہ ضربت لگی, میرا مولا کا سر شکافتہ ہو گیا. سننے کے بعد صدیوں کے بعد اداداروں کا یہ حال ہے. ذرا اس منظر کو یاد کیجیے جب کوفے میں ایک آواز بلند ہوئی تھی, لقد تحمدت والله ارکان الهدى قد قتل عبير المؤمنين. آج ارکان دین منحنی ہو گئے, امیر المومنین قتل کر دیے گئے. ہر بابو اللہ بابو اللہ یہ آواز جب زینب ابن کلثوم کے کانوں میں پہنچی, زینب گھبرا کے نکلی, بھیا حسن ذرا سنو میں یہ کیسی آواز سن رہی ہوں. ہر باب اللہ روایت بتاتی ہے ادھر سے امام حسن علیہ السلام نکلے, ادھر سے امام حسین علیہ السلام نکلے. اب جو مسجد کوفہ میں آئے تو بچوں نے اپنے بابا کو خون میں گلتا دیکھا. وہ باپ جو اپنے بچوں کو اپنی آغوش میں لے کر پیار کرتا تھا, ان بچوں نے اپنے باپ کے سر کو شکافتا دیکھا, خون میں رنگین دیکھا. بچوں کا کیا حال ہوا ہوگا؟ ہمارا اور آپ کا دستور کیا ہے؟ اگر ہم کسی زخمی کو دیکھ لیں تو ہم درد پر زخمی کے اوپر چاہتے ہیں کہ اپنے آپ کو گرا دے, اسے بچا لے, مگر حائر مجبوری امام حسن کی چاہا کے بابا کے اوپر اپنے آپ کو گرائے. ایک آواز آئی, بیٹا کل بعد میں مرانا, پہلے نمازیوں کی نماز تمام کرا دو. جزاکم اللہ جزاکم اللہ. کیونکہ امام علی مقام نے نماز مکمل کرائی, نماز کے بعد بابا کے سر کو اکٹھا کیا, وہ سر جو دو حصوں میں شکافتا تھا اسے سمیٹا, سمیٹ کر امامے سے شکافتا سر کو باندھا. باندھنے کے بعد ایک گلیم لیا اور اس میں اپنے زخمی بابا کو رکھا. اب اگر آپ رونے کے لیے آمادہ ہے تو ایک جملہ کہوں گا. تاریخ میں بس دو جنازے ایسے ملتے ہیں جنہیں اٹھا کر کاندھوں پر نہیں لایا گیا. اللہ اکبر اللہ اکبر. اب رونے کے لیے آمادہ ہو جاؤ. اور بابے اللہ بہت دور دور تک مجمع میری مائیں بہنیں بھی سن رہی ہیں. تصور کی نگاہ سے ذرا اس مندر کو دیکھیے. دو جنازے ایسے ہیں جنہیں کاندھوں پر نہیں اٹھایا گیا. ایک جنازہ کربلا میں حسن کے لال قاسم کا جنازہ, جسے چچا نے دیکھا تو پریشان ہو گیا. اب تک تو سب کی لاش اٹھائی مگر قاسم کی لاش کے ٹکڑے چار بجا بکھرے. حسین نے کپڑا بچھایا, اس میں ٹکڑوں کو رکھا اور ہاتھوں پر قاسم کی لاش کے ٹکڑے لے کر چلے. دوسرا جنازہ مسجد کوفہ سے جب حسن و حسین نے اٹھایا تو باپ کا سر اس قابل نہ تھا کہ کاندھوں پر اٹھا کے لاتے, کلیم میں لپیٹا, لپیٹ کر بچے لے کر چلے. اب روایت بتاتی ہے جیسے ہی جنازہ امام والی مقام کو بچے اپنے گھر کے قریب تک لائے, امام نے کہا بیٹا ٹھہر جاؤ, بیٹا ٹھہر جاؤ, مولا کیوں روک رہے ہیں؟ کہا پیچھے آنے والوں سے کہو اب واپس چلے جائے. جو چاہنے والے آ رہے ہیں اسے کہو واپس جائے. مولا یہ تو آپ کے چاہنے والے ہیں, یہ تو آپ کے چاہنے والے ہیں آبادی. ہاں مگر میری نگاہیں سن 61 کے کوفے کو دیکھ رہی ہے. مولا آپ کو یہ گوارا نہیں ہے کہ بچیوں کے آواز نامحرموں کے کانوں تک پہنچے؟ مولا سنکشن کا کوفہ ہوگا اور یہی زینب و ام کلثوم ہوگی اور منادی ندا دے رہا ہوگا. آدھی سبایا من بنات رسول اللہ, یہ رسول زادیا ہے جو بڑا ناصر پھیلائی جا رہی ہے. جزاکم اللہ جزاکم اللہ. بس ایک روایت
اور میں زحمت آپ کی تمام کر دینا چاہتا ہوں. روایتوں میں ملتا ہے کہ جب امام علی مقام اپنے گھر کے قریب پہنچے, پہنچنے کے بعد کہتے ہیں میرے بچوں اب تم مجھے اپنے ہاتھوں سے اتار دو, میں کھڑا ہو جاؤں, مجھے سہارا دے دینا تاکہ میں اپنے پیروں سے چل کے اپنے گھر میں جاؤں. تو اس منظر کو جہاں جہاں مولا کے چاہنے والے ہیں اسے اپنے دل و دماغ میں اتاریے, انشاءاللہ آپ حق کے لیے ادا کریں گے. مجھے اتار دو تاکہ میں اپنے قدموں سے چل کے اپنے گھر میں جاؤں. مولا آپ کیوں کہہ رہے ہیں کہ مجھے اتار دو میں قدموں سے چل کے جاؤں؟ کا تم نہیں جانتے بیٹیوں سے باپ کا جو لگاؤ بابا.